ਜਿਹੜਾ ਸਮੇਂ ਹੋਰ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਗਿਆ ਤਮੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਵਿਦੇਖ ਅੱਲਾ ਦਾ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਸੀ ਇਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਇਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਇਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਅੱਛਾ ਅਲਾਮਾ ਪਾਸ ਰੱਖਿਆ ਬਾਤ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਬੈਠੇ ਸਨ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਪੀਰ ਜੀ ਸਦਕੇ ਜਾਈਏ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕੋਈ ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਸੀ ਤਾਂ 100 ਰੁਪਏ ਦਾ ਮਕਰੂਬ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਗਿਆ ਤੇ 110 ਮਕਰੂਬ ਹੋ ਗਿਆ ਹਾਂ ਹੈ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਸੀ ਤਾਂ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਮਕਰੂਬ ਸੀ 100 ਦਾ 100 ਦਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਹੇ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਮਕਰੂਬ ਹੋ ਗਿਆ 110 ਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਈਏ ਗੱਲ ਹੈ ਸੱਚੀ ਬਾਤ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਔਰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਪਣੇ ਈਮਾਨ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰੋ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਬਰਕਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਰੱਬ ਦੀ ਅਤਾ ਰੱਬ ਨੇ ਅਤਾ ਕਰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦਾ ਤਰੀਕਾ ਉਹਦਾ ਸਲੀਕਾ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਜਾਓ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮਨਾਓ ਉਹਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਇਲਤਜਾ ਕਰੋ ਕਿ ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਬੰਦਾ ਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦਿੱਤੇ ਬਗੈਰ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਰ ਸਿੱਧੇ ਵਿੱਚ ਉਠਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵਤਾਲਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਦਾ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੋ ਅੱਲਾਹ ਵੀ ਆਇਆ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਮਾਗੂ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਇਲਤਜਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਉਹ ਰਸਤਾ ਵਖਾ ਦਿਓ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਮਾਬੂਬ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਤੁਰ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਮਾਬੂਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਸ਼ਿਰਕ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਸ਼ਿਰਕ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਹੁਕਮ ਹੋਵੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਮਾਬੂਬ ਮੈਂ ਸ਼ਿਰਕ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਪਹਿਲ ਵਕਤ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ ਚਾਰ ਫਰਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਚਾਰ ਫਰਜ਼ਾਂ ਦੋ ਫਰਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿੰਨੀ ਹੋ ਗਈਆਂ
8 ہو گئے ٹوٹل اے جناب والا 6 ہو گیا تو او پنجا 8 ہو گیا مغرب دی نماز تو بعد دو سنتا 10 ہو گئی ہیں کتنی ہو گئی ہیں 10 اور عشاء دے فرض تو بعد دو سنتا 12 12 میرے بابو فرما دے نے اے جنیا سنت موڑ دا اے پڑھ اگر کرتا پڑھ والا میرا غلام اے میں محمد جنتی گرنتی عطا فرماں نہیں جناب والا پھر جدو موزن آتا ہے اشہد ان
محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دروشی پڑھنا ہے کی پڑھنا بولیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دروشی پڑھنا ہے تے نال میرے بھائی دل ہے بھی تو جو فرماوے مولوان نے دل نہیں اے عثمان علیہ السلام دا فرمان علی شان نے جڑا رات دے بلاوے تے بول دے مجھ بولدا تاں میرے اعلی حضرت نے فرمایا وہ عثمان جس کو جس کو سب کل کی کنجی کہے اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ اشهد ان محمد رسول اللہ تے بندے نے جواب چلے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے نال اور کم بھی کرنا ہے اللہ دے معلوم فرما دے نے حضرت ابوبکر صدیق اور بیٹھے نے اور چمدے نے پے میرے محبوب دا نام نامی چم کے اکھیاں تے پھیلاوندے نے جدو میرے معلوم نے دیکھا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو جدا مقام تے شان نبیوں کو بعد جس دا مقام ہے او ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو میرے بھائی انگوٹھے چوم کے اکھاں تے پہ لاؤندے نے تے معلوم نے فرمایا میرے غلامو جی کریم حکم ہویا فرمایا جڑا میرے یار دی سنت نو اپنائے گا دن قیامت اشهد ان محمد رسول اللہ میں ایک شعر اگے مال کا میرے سامنے اعلان دیا والے نام بولنا چاہتا سب میں نظر اقبال دے آزان ازل سے واہ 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 آزان ازل سے تیری عشق کا ترانہ بنی سبحان اللہ سبحان اللہ آزان تمام کرے اور بھائی میرے اللہ کی مخلوق کی خدمت کرے اللہ کے
کریم نے فرمایا یہ جنت ہی ہے. سبحان اللہ جنت ہے جڑا ہزار معزز دی اساں دا جواب دین والے اللہ دی معروف فرمان دے کہ یہ جنت ہی ہے. جنت یہ بولیے جنت ہی. میرے بھائی میرے معروف صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جڑا بندہ معروف رہن والے عزت برکت اولاد برکت کاروبار اگلے دل آزادی ہوئی ہوئے
زبان وچوں نکل جائے ہن جائے بات موجود ہے کوئی نہ سارے وچ پتہ لگے کوئی اے کلمہ کہہ لگا کفر واجب آ جاتا ہے اے کلمہ کہہ نال گناہ ہوندا ہے اے کلمہ کمل کلمہ کہہ نال نیکی ملدی ہے ہن بندے وچ اوتھے ٹائم ہے نہیں وہ علماء کلان علماء دی صحبت وچ بیٹھن تے پھر پتہ لگے جن ساتھی بیٹھے اگر ایک ساتھی بھی خراب کر دے تو نماز سنا پہلے تو جا کے شرم شرم ہو جی کیا بات ہے یار کیا جیسے مسلمان اللہ کے بندے ہو خدا کا خوف کرو یہ مزاج قبر سننا ہے کہ نماز شریف کرانا تو تیار نہیں میری بے ادبی میں شرم ہوتی ہے مولوی کون کریے تو جی سر نہ لوگ کرے شیما لوگ کرے تنخواہ نہیں دے دینا وہ اللہ کے بندے رب کا شکر ادا کر کہ جنہ کی وجہ سے مساجد آباد نے اور جنہ وچ دین دی شمع روشن ہو رہی ہے حسن چھڑ دے دور چھڑ دے اپنی نماز روزہ ٹھیک کر یہ بندے تیرے کول تیری خدمت واسطے بیٹھے ہیں ہیں وہ نماز دے لگے ہو اور میرے باپ علیہ السلام نے گل پھر میں ختم ہو چلا میں کی کراں میرے باپ علیہ السلام نے فرمایا ایک عورت چھ بندیاں نوں جہنم وچ لے جائے ایک عورت جہنم جائے گا خاوند بھی اودی وجہ تو جہنم جائے گا پتر بھی اودی وجہ تو جہنم جائے گا دادا بھی اودی وجہ تو جہنم جائے گا نانا بھی اودی وجہ تو جہنم جائے گا میرے بابو علیہ السلام نے فرمایا دین جیسی انہوں نے سکھایا نہیں مسجد کے اندر بندیاں کا انتظام ہے کبھی بھی ہو نا اسی بار شاپنگ پاس کر دو اپنی بھی رل کے جا رہے ہیں ٹھیک ہے شادی بیاہ سے رل مل کے جا رہے ہیں اسی تو اقارب پر رل مل کے جا رہے ہیں کبھی بیمار نہ دسو اج تک یہ بھی سوچ آئے کہ بھائی اتنا اللہ رسول کا ذکر ہونا ہے نبی کے دین کی تبلیغ ہونی ہے آپ ایک ذرا سوچ کے آ گئی کوئی بندہ سبق نہ کرو یار دین مزاج سمجھو وہ صرف وہ بی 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 کا قصور نہیں کیونکہ اسی نے دین سکھایا ہی نہیں ان مسجد لا کے اسی اور دیتے ہی نہیں ان جناب والا جتنے معاملہ سر پروگرام سر اور جو بیویاں بیویاں ہیں تو وہ بھی بس ان کا مطلب ہے مطلب ہے وہ نہ کرنے پر دین مسائل ہوتے کوئی نہیں وہ جڑے عہدے نے وہ بھی اپنی بیویاں پیسے آ گئی ہوں گی ماشاءاللہ پیسے کماؤ واسطے ان کا خالی سے جتنا بڑا کاروبار ہے نا یقین جانو تسی باقی جتنے بڑے کاروبار ہی ہیں لیکن نہ خان کا نہ خان کا مقابلہ نہیں کر سکو ایڈا بڑا کاروبار کرتا ہے دین کا نہیں دنیا کا ایک رات ہو جاتا ہے لکھ روپیہ کا کماؤں گا ان کی ضرورت ہے جناب تو پھر میک اپ تو پھر اس زمانے کپڑے تھے میرے بابو علیہ السلام نے فرمایا من تشبہ بقوم جس بندے نے کسی تشبیہ بنائی دن قیامت اگر کنجرہ کی تشبیہ تے کنجرہ وچ اٹھے گا اگر مراسیے کی تشبیہ تے مراسیے وچ اٹھے گا تے عورتوں کی تشبیہ تے عورتوں وچ اٹھے گا فرمایا جو میں محمد کی تشبیہ تے میرے نال اٹھے گا سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اس واسطے میرے بھائی اپنے گھر دے اندر میرے محمد والے آ کے یہاں فرمان علی شان ہے میرے بابو علیہ السلام نے فرمایا میں لکھ دینا جیڑی بی بی پنج وقت دی نماز پڑھے اپنے بندے دی تابعداری کرن والی اپنی شرمگاہ دی حفاظت کرن والی ہے عزت و عصمت دی حفاظت کرن والی ہے فرمایا میں محمد ان کی جنت دی کرم سی عطا سبحان اللہ وہ اس بی بی بیچارے مسئلے کا پتہ نہیں تو کی قصور ہے میرے بابو علیہ السلام نے فرمایا مخاطب کر کے اپنی بیٹی کو جناب سیدہ زہرا پاک کو رضی اللہ تعالی عنہ کی خیال ہے حضرت سیدہ زہرا پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی سس کوئی نہیں سی انہاں دے نال آ جان کوئی نہیں سی حضرت سیدہ زہرا رضی اللہ عنہ سیدہ فاطمہ تو زہرا کیڑیاں لاڑیاں میرے نبی دی کتنیاں لاڑیاں نے آپ اپنی سس حضرت سیدہ فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہ کی
ਤੇ ਧਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਕਰ ਯਾਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਸਾਰਾ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਕਿਉਂ ਸੀ ਉਹ ਇਤਨੀ ਅਜ਼ਮਤ ਕਿਉਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਮਹਬੂਬ ਨੇ ਦੀਨ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ ਦੀਨ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਦੀਨ ਸਿਖਾਇਆ ਖੁਦਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਲੋਕ ਹੰਦੀ ਬਕਵਾਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸਿਆਬਾ حضرت علی جیسے بندے حضرت عبداللہ بن عمر جیسے بندے حضرت عبداللہ بن عباس جیسے بندے جی کہ فقیر اس دور کے اندر بہت بڑے فقیر حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جیسے بندے جی بہت بڑے فقیر ہیں بہت بڑے عالم نے ان سارے کو میرے محبوب نے ایک پلڑے میں رکھا فرمایا میرے صحابہ جی کریم حکم ہوئے فرمایا بھی حد دین تواڈے کول تے حد دین میری عائشہ کول فرمایا میرے سیابا جی رحمت والے آقا فرمایا بھائی ادھا میرا دین بڑے بولے ادھا میرا دین ایسا بولے تمام سیابا اکرام رضوان اللہ میرے کریم نے جب دنیا کو پردہ فرمایا تو میرے محبوب علیہ السلام نے یہ زوجہ کو فرمایا میری ساری ماں آپ کی بول سیابا پڑھنے واسطے ہوتا سن پا کردہ جس مسئلے میں چاہے سیابا پھنسنے سن اس کا حل ہم میں ایسا سیدھی کا بول ਉਹ ਵੀ ਜੰਨਤੀ ਇਹ ਜੰਨਤ ਦਾ ਰਾਹ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਮਲ ਦਿੱਤਾ।